ساتھ اس میں بہت السلام علیکم ناظرین اکرام و سامعین اعظام، بڑی اہم خبر نکل کر آئی ہے قرآن کریم سے متعلق۔ جی ہاں ناظرین، مہاراشٹر کے علاقے مالیگاؤں کے انجمن چوک میں آگ لگنے کی وجہ سے پورا مال جل کر خاک ہو گیا، لیکن اللہ نے قرآن کی حفاظت کی۔ یہ قرآن کریم کا معجزہ نہیں تو اور کیا ہے؟ جہاں وسیم رضوی نے قرآن کریم کو نئی ترتیب دی ہے اور کہا ہے کہ میں نے ان 26 آیتوں کو نکال دیا جو نعوذ باللہ دہشت گردی کو بڑھاوا دیتی ہیں، اور پی ایم کو خط لکھ کر کہا کہ میں نے قرآن کریم میں غور و خوض کے بعد 26 آیتوں کو نکال دیا ہے، لہٰذا اس قرآن کو تباہ کیا جائے اور اس کو مارکیٹ میں لایا جائے، نعوذ باللہ۔ لیکن اللہ نے وسیم رضوی جیسے ملعون کو دکھا دیا کہ اللہ ہی قرآن کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، مہاراشٹر کے علاقے مالیگاؤں کے انجمن چوک میں آگ لگنے کی وجہ سے پورا مال جل کر خاک ہو گیا، لیکن اللہ نے قرآن کی حفاظت کی۔ یہ قرآن کریم کا معجزہ نہیں تو اور کیا ہے؟ اللہ ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں اور اللہ ہی اس کی حفاظت کر رہے ہیں۔ اللہ ہم سب کو قرآن کو زیادہ سے زیادہ پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔